This video is for educational purposes only. It does not constitute investment advice. Stock market investments carry risks. Viewers must conduct their own research. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टैंडर्ड कैपिटल सिक्योरिटीज़ अप्रैल 2 के मिड डे फ्लैश में हम बात करेंगे बाज़ बयानात के बायस थोड़ा सा हम ये देख रहे हैं कि एक दफ़ा फिर KC 100 में थोड़ा सा हम दबाव देख रहे हैं और सेलिंग प्रेशर है और ऑयल की जो कीमतें हैं वो थोड़ी सी उतार चढ़ाव का शिकार हैं, लेकिन 4% इस वक्त बढ़ी हुई हैं। थोड़ा सा हैरान कुन तौर पे जो सऊदी अरब लाइट है जिसका थोड़ा सा लैगेड वो होता है, वो कीमतें बहरहाल कोई थोड़ी सी $100 से नीचे हैं। लेकिन अगर ये हालात को थोड़े से ऐसे ही रहते हैं तो सऊदी अरब लाइट की कीमतें भी बढ़ सकती हैं। तो अभी हम मतलब ये कि ज़ाहिर बात है हमें ये जो हमारी तीसरी दर्जे की तरक्की पसंद हमारी जो मईशत है उस पे क्या असरात होंगे, तो वो असरात हम देखना शुरू हो गए हैं। तो इसमें ये कि अभी मार्च के CPI के नंबर्स थे, फ़िलहाल तो वो 7.3% के थे, लेकिन ये है कि अब आगे चल के क्या होगा वो ज़ाहिर बात है फोरकास्ट हो रहा है कि वो 8 साढ़े 8% पे भी जा सकते हैं। और साथ ही साथ में ये अभी ट्रेड बैलेंस के भी नंबर आए हैं। अभी तो ट्रेड बैलेंस के नंबर फ़िलहाल हम देख रहे हैं ये तकरीबन इस साल रबा के अंदर $28 बिलियन का डेफिसिट जो है हो चुका है, जो पिछले साल इसी वक्त तकरीबन 22-23 बिलियन का था। मंथली जो था ये 2-3 बिलियन का ट्रेड डेफिसिट आ रहा है। तो एक्सपोर्ट के नंबर्स जो हैं वो न्यूज़ हुई महीने के 2-2.25 बिलियन के होते हैं, लेकिन जो इंपोर्ट के नंबर्स हैं वो 4-5 बिलियन के होते हैं। अब क्रूड की जो कीमतें बढ़ने के बाद ये जो नंबर्स होंगे इंपोर्ट के ये मज़ीद बढ़ना शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह के ट्रेड बैलेंस के नंबर्स वापस जो हैं वो एक मतलब जब तक जून आएगा तो ये जो ट्रेड बैलेंस के नंबर्स होंगे वो 27-28 बिलियन से ज़्यादा बढ़ सकते हैं। तो कभी हो सकता है कि करेंसी पे भी दबाव आए। तो ये मैंने सोचा कि आपको थोड़ा सा आगाह करूं। कल मैंने इंटरेस्ट रेट्स के हवाले से भी बात की थी, तो टी-बिल ऑक्शन भी हुई और यहाँ पे भी तकरीबन जो यील्ड थी वो 11.5% टी-बिल ऑक्शन पे जो गवर्नमेंट ने मॉप अप किए पैसे। तो ये मैंने सोचा कि आपको थोड़ा सा यहाँ पे बताऊं कि माशी जो मामलात हैं, बाज़ डेटा के भी नंबर्स हैं, तो मैंने सोचा कि वो भी यहाँ पे शेयर कर दूं कि गो के ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ की सेल्स में जो है वो अच्छा खासा इजाफा हुआ है 13%, यानी मंथ ऑन मंथ देखें तो ज़ाहिर बात है इसमें सबसे बड़ा मार्केट शेयर पाकिस्तान स्टेट ऑयल जो है। फिर पास बराबर की कंपनियाँ हैं, उसमें वाफ़ी एनर्जी, साबका शेल, इसके अलावा अटक पेट्रोलियम जो यानी जिसमें जो मौसर कंपनियाँ हैं। तो बहरहाल उनके थोड़े से नंबर्स में पेट्रोल की सेल्स में थोड़ा सा यानी इजाफा है, डीजल की सेल्स में। तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से बताऊं। इसके अलावा सीमेंट डिस्पैचेस के नंबर्स में कोई ऐसा इजाफा नहीं हुआ, ख़ास फ्लैट ही हैं। तो ऐसा लगता है, और बाज़ जो हमारे एनालिस्ट हज़रात हैं बाज़ार में मार्केट में वो ये भी कहते हैं कि अगर फ़र्ज़ करें कि मईशत पे थोड़ा सा दबाव होता है, जो मैंने अभी आपको उन्होंने चीज़ें बताई, ट्रेड बैलेंस के हवाले से बताया, करेंसी के हवाले से बताया, और ये जो अभी थोड़ा सा अब जो महंगाई के नंबर्स बढ़ना शुरू होंगे तो मुमकिन तौर पे सीमेंट सेक्टर जो है, और ज़ाहिर बात है कारोबारी लागत भी बढ़ेगी, तो सीमेंट सेक्टर पे कहते हैं कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ओवरऑल वो थोड़ा सा मज़ीद हल्का फुल्का दबाव का शिकार हो सकती है। इस पे हम मज़ीद बात करेंगे, क्योंकि मैं आज एक ये भी चीज़ देख रहा था कि एक बहुत बड़े बैंक के पोर्टफोलियो में मैं ये देख रहा था कि ज़्यादातर जितने भी उनके नॉन परफॉर्मिंग लोन हैं वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से हैं। मैंने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का मतलब ये हुआ कि बिल्डर्स हो गए, वो सीमेंट कंपनियाँ नहीं बल्कि सिर्फ खाली जो बिल्डर्स जो हैं उनकी मैं बात कर रहा था। तो लेकिन बिल्डर्स का बहरहाल एक यानी चोली दामन का ताल्लुक जो है वो यानी ये जितनी भी रॉ मटेरियल होता है, सीमेंट होता है, स्टील होता है, इनकी कंजम्पशन से एक बड़ा ताल्लुक होता है। तो मैंने सोचा कि इस हवाले से आपको जो है वो थोड़ा सा आगाह करूँ, क्योंकि चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी अभी जो भी मामलात रहेंगे मशरक़ वस्ता में, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से बहुत बातचीत हो रही है, ऑयल की तरसील का मामला है, पाकिस्तान का कलीदी किरदार है। लेकिन पाकिस्तानी मईशत भी चूँकि तीसरी दर्जे की एक कमज़ोर मईशत है, तो ये है कि ये इसका असर ले रही है, असर लेगी, और इसमें जो हमारी कॉर्पोरेट्स हैं उनको भी होगा। जैसे कि RLNG की बंदिश की वजह से बहुत सारी कंपनियां जो हैं उनकी प्रोडक्शन जो है वो थोड़ा सा मुतासर है। उसमें मुमकिन तौर पर एंग्रो पॉलीमर एक कंपनी जो मुझे याद है, या तारिक ग्लास लाहौर में एक सबसे बड़ा अच्छा यानी फ्लोट ग्लास का बनाने वाला इदारा, बहुत यानी टेबल वेयर बनाने वाला इदारा। इस तरह और भी बहुत सारी RLNG बेस होती है। तो उसकी बंदिश के बाद होगा ये कि नेशनल ग्रिड पे आएंगे। नेशनल ग्रिड पे ये है कि ज़रा बेहतर हो गया, इस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से इंसेंटिव्स आए हैं नेशनल ग्रिड के रेट पे। आप जानते ही ये चीज़ एक हुई थी
تو نیشنل گریڈ پہ اگر آتے ہیں تو وہ تھوڑا سا ایک سیٹ آف ہو سکتا ہے. تو یہ ایک ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ کمپنیاں اس کو اس طریقے سے دیکھ لیں اور کچھ بہتری رہے. خود اینور پالیمر کے کیس میں بھی ہمیں لگتا ہے کہ آگے چل کے اگر نیشنل گریڈ پہ چیزیں ہوں تو چیزیں زیادہ بہتر ہو سکتی ہیں. اور ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو اگلا فسکل شروع ہوگا 2027 کا، یعنی یہ شروع ہوگا 1 جولائی سے، تو کمپنیوں کی پرفارمنس جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے. وہ جو پوسٹ ایک وقت آئے گا، وہ جو معاملات چل رہے ہیں ان کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ چیزوں کو اس طرح دیکھنا چاہیے کہ ابھی آپ کے پاس وقت ہے پورٹ فولیو بنانے کے لیے. آپ ایکیومولیشن یعنی تھوڑا تھوڑا گریجول بائنگ تھوڑی بہت اس کے لیے آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں جو تھوڑا بہت یہ کہ آپ کو سیمنٹ یا اسٹیل وغیرہ تو تھوڑا ہمارا یہ خیال ہے کہ ابھی تھوڑا دباؤ کا شکار ہو سکتے ہیں. لیکن بہرحال یہ کہ جو جیسے دوسری جینرک کمپنیاں ہیں، جیسے آئل کی کمپنیاں ہو گئیں بیچنے والی یا فرٹیلائزر کی کمپنیاں ہو گئیں بیچنے والی، ان میں تھوڑا سا جو ہے وہ، اور کچھ تھوڑے بہت بینکس ہو گئے، تو ان میں تھوڑا بہت یہ کہ آپ جو اچھی کمپنیاں ان میں دیکھ سکتے ہیں. بینکس میں بھی میں یہ دیکھ رہا تھا کہ اس وقت رجحان جو ہے وہ ان بینکوں میں آ رہا ہے جن کے ڈویڈنڈس کا کچھ سلسلہ رہا. جیسے کہ ابھی پچھلے دنوں ہم نے بینک الحبیب کا ایک سالانہ یعنی جو بھی ڈویڈنڈس ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایچ حبیب میٹروپولیٹن بینک کے بھی ڈویڈنڈس وغیرہ ہوتے ہیں، بینک الفلاح کے بھی ڈویڈنڈس ہوتے ہیں، فیصل بینک جو اسلامی شیڈیول میں آ گیا ہے ان کے بھی ڈویڈنڈس کوارٹر کے ہیں. تو اسی طریقے سے ایچ پی ایل بینک کے بھی جو ڈویڈنڈس ہیں وہ بڑھتے ہیں. تو لوگ سیف ہیونس میں جانے کی کوشش کریں گے. یہ ایک تھوڑا سا ایک موقع تھا، میں نے آپ کو بتاؤں تھوڑا سا. ظاہر بات ہے ایک نیشنل بینک کا بھی بڑا ڈویڈنڈ آیا ہوا تھا، اب وہ تو ایکس ہو گیا، لیکن ابھی ایک لوگ اگلے ڈویڈنڈ کے لیے، اور جو پرائز بڑی اچھی مل رہی ہے تو لوگ اس کو بھی دیکھیں گے. تو یہ سب چیزیں جتنی بھی ہیں اویلیبل، وہ 5-6 مہینے 7-8 مہینے کے تناظر میں ہیں. اور اس میں یہ کہ آپ کو تھوڑا تھوڑا یہ آپ کو مطلب آپ چانس لے سکتے ہیں یا آپ کو رسک جو ہے وہ لینا ہے. تو یہ ظاہر بات ہے کہ رسک اینڈ ریوارڈ ریشو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. چیزیں بہت نیچے آئی نہیں ہیں، اور ایک جو ڈاؤن سائڈ رسک ہے وہ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ اتنا زیادہ نہ ہو. تو یہ ہے کہ آپ کو مواقع یہاں مل رہے ہیں، ایپیٹائٹ جو ہے وہ انویسٹر ایپیٹائٹ یہاں پہ زیادہ ہے. تو یہ کہ یہ مواقع آپ کو ملتے رہیں گے. کل ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا ماری کا یہ جو نوٹسز تھے، اور اس کے علاوہ جو یہ جو او جی ڈی سی کی بھی ڈسکوری تھی، اور باغزئی کے معاملات، باغزئی کے بڑے اچھے نمبرز، او جی ڈی سی کے نمبرز اس سے بہتر ہونے ہیں، اور پھر کچھ ماری کے بھی ہونے ہیں. پھر ماری کے اندر جو اگر فرض کریں کہ ڈھیرکی میں فیڈ اسٹاک گیس جو فرٹیلائزر پلانٹس کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہے، آپ جانتے ہیں، تو وہ اگر ان میں کچھ پروڈکشن میں کبھی اضافہ ہو، یا وہاں پہ جیسے ویکس کی 3 ویکس کی ڈپلائمنٹ ہے، تو وہاں سے اگر اچھے نمبرز ہوں، تو یہ کہ یہ کمپنیاں آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کی گیس پروڈیوس کرنے والی کمپنیاں کو وہ جو ہے وہ آپ کی نظروں میں رہیں گی. تو میں نے سوچا کہ آپ کو یہ جو ہے یاد دلاتا چلوں. تو میں نے اپنی اس گفتگو میں بات کرنے کی کوشش کی کہ ایک تو یہ ٹریڈ بیلنس کے نمبرز تھوڑے سے 28 بلین کے آ گئے ہیں، اور یہ تقریباً ہیں 9 مہینے کے. اور 28 بلین کا ڈیفیسٹ کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہے کہ پاکستان ظاہر بات ہے آگے آئل امپورٹ بھی کر رہا ہے. اس دفعہ امپورٹ کے پیسے زیادہ جا رہے ہیں، اور پچھلے سال کی نسبت پہلے $50-60 پہ رہتا تھا آئل، اس دفعہ یہ معاملات تھوڑا سا ڈبل کی طرف ہیں. آپ جانتے ہیں جو بھی حالات ہیں، تو اس سے جو ایک ممکنہ طور پہ کاسٹ پش انفلیشن، مہنگائی اور لاگت کمپنیوں کے اندر، یہ سب چیزیں پاکستان میں آ سکتی ہیں. پہلے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑا بہت دودھ کی قیمتوں میں بھی تھوڑا سا اضافہ ہم نے سننے میں آیا. اس کے علاوہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مزید آئی ایم ایف کو پاکستان کی حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہاں ہم ٹھیک ہے، ہم یہ جو پیٹرول اور ڈیزل پہ سبسڈی ہم وہ کر دیتے ہیں اور قیمتیں بڑھا دیں گے، اور یا پھر جی ایس ٹی کا جو امپیکٹ ہے وہ دے دیں گے. یہ دونوں صورتوں میں تھوڑا سا انفلیشن ہی ہوگا. وہ یہ ہے کہ ایک سخت وقت بھی جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں معیشت کے حوالے سے. معیشت کے ساتھ ہی چلتی ہے اسٹاک مارکیٹ. تو اسٹاک مارکیٹ میں آپ مطلب آؤٹ پرفارم کرنے کے لیے کوشش کریں گے کہ جنرک اسٹاکس کو مزید فوکس کریں. مثلاً اس میں فرٹیلائزر سیکٹر ہے، فرٹیلائزر سیکٹر میں آپ جانتے ہیں ایف ایف سی ہے، فاطمہ فرٹیلائزر ڈیڈیکیٹڈ سپلائی ماری سے ملتی ہے، اور اس کے علاوہ پھر اینگل فرٹیلائزر کے بھی ایک پلانٹ کو ملتی ہے. یہ چیزیں 3 بڑی کمپنیاں ہیں فرٹیلائزر سیکٹر کے اندر. اس کے علاوہ آئل اینڈ گیس کے حوالے سے میں نے ماری او جی ڈی سی کے جو کل کے نوٹسز تھے اس حوالے سے میں نے آپ کو مزید تھوڑا سا آپ کو بتانے کی کوشش کی. تو آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری معلومات پر غور کیجیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future.
talk to our experts, and get access to exclusive market research and much more.